सुनवा टीवी के देखने और सुनने वाले मुअज़्ज़ज़ दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो के अंदर हमने आपको बताया था कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के सिपाहियों ने लड़की को किस तरह बचाया और अल गाज़िद के साथ सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कौन सा सलूक किया। तो इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि इसके 8 दिन बाद कौन कौन से वाक़े पेश आए और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी लोगों को कैसे कंट्रोल किया। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। रात का पिछला पहर था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी जागने में अभी कुछ देर बाकी थी। उसे मुलाजिम ने जगा दिया और कहा कि अल नासिर, अली बिन सफियान और 2 नायब सलार आए हैं। सुल्तान उछल कर उठा और मुलाकात के कमरे में चला गया। उन हकाम के साथ इन दोस्तों में से एक कमांडर भी था जो शहर से दूर गश्त करते रहते थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को बताया गया कि कमोबेश 6000 सूडानी, दिन में बरतरफ सूडानी फौज के अफराद हैं और इस वहशी कबीले के जिसके अकीदे का मलियामेट किया गया था मिस्र की सरहद में दाखिल होकर एक जगह पड़ाव किए हुए हैं। उस कमांडर ने यह अक्लमंदगी के आम लिबास में 2 शुतर सवार ये मालूम करने के लिए भेजे कि इस लश्कर का क्या इरादा है। इन शुतर सवारों ने अपने आप को मुसाफिर जाहिर किया और मालूम कर लिया कि ये लश्कर कायरा पर हमला करने जा रहा है। उधर सवारों ने लश्कर के सरबराह से मिलकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ बातें की और कहा कि वो बहुत से आदमियों को इस लश्कर शामिल करने के लिए लाएंगे। ये कहकर वो रुखसत हो आई। इनकी इत्लाह के मुताबिक ये लश्कर इधर से मजीद नफरी का मुंतजर था और इसे अगले रोज वहां से कूच करना था। सुल्तान अय्यूबी ने पहला हुक्म यह दिया कि खलीफा के मुआफ़िज़ दस्ते में से सिर्फ 50 सिपाही और 1 कमांडर रहने दो, बाकी तमाम दस्ते को छावनी में बुला लो। अगर खलीफा एहतिजाज करे तो ये कह देना कि ये मेरा हुक्म है। सुल्तान ने अली बिन सफियान से कहा कि अपने शोबे के कम अज कम 200 आदमी जो सूडानी ज़बान अच्छी तरह बोल सकते हो बागियों के बेस में इस कमांडर के साथ अभी रवाना कर दो। कमांडर से कहा कि ये 200 आदमी शुतर सवारों के साथ सूडानियों के लश्कर में शामिल होंगे। ये 2 शुतर सवार संतरी बताएंगे कि वो वादे के मुताबिक मदद लाए हैं। इनके लिए हिदायत ये दे कि वो लश्कर की पेशकदमी के मुतल्लक इतला दें और ये देखेंगे कि रात के वक्त इस लश्कर के जानवर और रसद कहाँ होती है। सुल्तान अय्यूबी ने अल नासिर से कहा कि तेज़ रफ्तार घोड़ सवार छापा मारो और चौड़ी मुजनीकों के दस्ते तैयार रखो। मैंने सोचा था कि सीधे टक्कर लेकर सूडानियों को शहर से दूर ख़त्म किया जाए। अल नासिर ने कहा नहीं। सुल्तान अय्यूबी ने कहा याद रखना अल नासिर, अगर दुश्मन को पहलू से लो, कब से लो, ज़रब लगाओ और भागो, दुश्मन की रसद तबाह करो, जानवर तबाह करो, दुश्मन को परेशान करो, इसके दस्ते पे खेत दो, उसे आगे आने की मोहलत तक न दो, इसे दाएं बाएं फैल जाने पर मजबूर कर दो। अगर सामने से टक्कर लेना चाहते हो तो ये न बोलो कि ये लोग सया है। सबसे पहले पानी की जगह पर कब्जा करो, सूरज और हवा के रुख को दुश्मन के खिलाफ रखो, इसे परेशान करके अपनी पसंद के मैदान में लाओ। मैं तुम्हें अमली सबक दूंगा। इस लश्कर की ये ख्वाहिश मैं पूरी नहीं होने दूंगा कि वो कायरा तक पहुंचे या मेरी फौज इसके आमने सामने जाकर लड़े। इसने अली बिन सफियान से कहा कि तुम जिन 100 आदमियों को लश्कर में शामिल होने के लिए भेजोगे, इन्हें कहना कि वो सूडानियों में ये अफवाहें फैला दें कि 6-7 दिनों तक सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी फ़लस्तीन पर हमला करने के लिए जा रहा है, इसलिए कायरा पर हमला इसकी गैर हाजिरी में किया जाएगा। ऐसी बहुत सी हिदायत और अहकाम देकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इन्हें बताया कि वो आज शाम से कायरा में नहीं होगा। इसने इन्हें कायरा से बहुत दूर एक जगह बताई। वो अपना हेड क्वार्टर दुश्मन के करीब रखना चाहता था ताकि जंग अपनी निगरानी में लड़ा सके। सब ने मुलाकात के कमरे में ही सुबह की नमाज पढ़ी और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के अहकाम पर कार्रवाई शुरू हो गई। सुल्तान अय्यूबी तैयारी के लिए अपने कमरे में चला गया। सूडानियों के लश्कर में इजाफा होता जा रहा था। 2 साल गुजरे, इनकी एक बगावत बुरी तरह नाकाम हो चुकी थी। दूसरी की कोशिश की तैयारियां इस वक्त शुरू हो गई थी। सलीबी ने मदद का वादा कर रखा था और जासूसों की बहुत बड़ी तादाद मिस्र में दाखिल कर दी थी। सूडानी का हमला एक न एक रोज आना ही था, लेकिन ये अचानक आ गया। वजह ये कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने एक सूडानी कबीले का मजहब पर फौजी हमला किया और इसके देवताओं का मस्कन तबाह कर दिया था। ये वजह मामूली नहीं थी। मिस्र में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के मुखालफिन थे। इन्होंने इसके इस इक़दाम को इसके खिलाफ इस्तेमाल किया। सूडानी फौज के बरतरफ किए हुए बागी कमांडरों को भी मौका मिल गया। ये फौरन हरकत में आए। इनमें मिस्री मुसलमान भी थे। इन्होंने इस कबीले के मजहबी जज्बात को भड़काया और इन्हें कहा कि इनका मजहब सच्चा है और अगर वो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ उठेंगे तो इनके देवता
ان کی مدد کریں گے۔ انہوں نے 5-7 دنوں میں لشکر جمع کر لیا اور قاہرہ حملے کے لیے چل پڑے۔ جو ادھر کے لوگوں کو پتہ چلتا وہ اس لشکر میں شامل ہوتے جاتے تھے۔ 2 شتر سواروں کے ساتھ جب 100 مسلح آدمی اس لشکر میں شامل ہوئے، یہ لشکر سرحد سے آگے آ گیا تھا اور ایک جگہ پڑاؤ کیے ہوئے تھا۔ سلطان ایوبی رات کے وقت اتنا آگے چلا گیا جہاں اسے اس لشکر کی نقل و حرکت کی اطلاع جلدی مل سکتی تھی۔ ان 100 آدمیوں نے حملہ آوروں کے سربراہوں کو بتایا کہ سلطان صلاح الدین ایوبی چند دنوں تک فلسطین کی طرف کوچ کر رہا ہے۔ سربراہ بہت خوش ہوئے، انہوں نے یہ پڑاؤ 2 اور بڑھا دیا۔ اگلی رات سلطان صلاح الدین ایوبی اس لشکر کی پہلی اطلاعیں ملی۔ اسے اگلی رات اس نے 50 سوار اور 500 منجنیقیں بھیجے جن کے ساتھ آتش گیر مادے والی بانڈیاں تھیں۔ انہیں ایک گھوڑا کھینچتا تھا۔ آدمی رات کے وقت جب سوڈانی لشکر سویا ہوا تھا تو ان کے اناج کے ذخیرے پر بانڈیاں گرنے لگی۔ بعد آتشی تیر آئے اور میب شعلے اٹھنے لگے۔ لشکر میں بھگدڑ مچ گئی۔ منجنیقوں کو وہاں سے فوراً پیچھے بھیج دیا گیا۔ 50 سواروں نے 3-4 حصوں میں تقسیم ہو کر گھوڑوں کو سر پر دوڑائے اور لشکر کے پہلوؤں کے آدمیوں کو کچلتے اور برشیوں سے زخمی کرتے غائب ہو گئے۔ لشکر کو سنبھلنے کا موقع نہ ملا۔ آگ کے شعلوں سے جہاں اناج کا ذخیرہ جل رہا تھا وہاں اونٹ اور گھوڑے بدک کر ادھر بھاگ رہے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے سوار ایک بار پھر آئے اور تیر برساتے گزر گئے۔ وہ اس کے بعد نہیں آئے۔ دوسرے دن اطلاع ملی کہ سوڈانیوں کے کم و بیش 400 آدمی آگ سے، گھوڑوں اور اونٹوں کے بھگدڑ سے اور چھاپا ماروں کے حملوں سے جل گئے ہیں۔ تمام تر اناج جل گیا ہے اور تیروں کا ذخیرہ بھی جل گیا ہے۔ لشکر نے وہاں سے کوچ کیا اور رات ایسی جگہ پڑاؤ کیا جہاں ادھر مٹی کے ٹیلے تھے۔ اس جگہ شب و خون کا خطرہ نہیں تھا۔ اب رات کو گشتی دستے بھی پڑاؤ سے دور گشت کرتے رہے مگر حملہ پھر بھی نہیں ہوا۔ اس کا اندازہ بھی گزشتہ رات جیسا تھا۔ لشکر کے سربراہوں کو معلوم نہیں تھا کہ ان کے 2 گشتی دستے سلطان ایوبی کے چھاپوں ماروں کے گھات میں آ گئے تھے اور مارے گئے ہیں۔ تیر اندازوں نے ٹیلوں سے آتش تیر چلائے اور غائب ہو گئے۔ سحر کا دھند نکھر تک یہ سب خون جاری رہا۔ ان سے گزشتہ رات کے نسبت زیادہ نقصان ہوا۔ شام کو علی بن سفیان نے سلطان ایوبی کو اپنے جاسوسوں کی لائی ہوئی یہ اطلاع دی کہ کل دن کے وقت سوڈانی لشکر اس انداز سے پیش قدمی کرے گا کہ شب خون مارنے والوں کا ٹھکانہ معلوم کر کے اسے ختم کیا جائے۔ سلطان ایوبی نے اپنے قریب کچھ فوج رکھی۔ اس نے رات کے وقت حملہ نہ کرایا۔ اسے معلوم تھا کہ اب دشمن چوکنا ہو گیا ہے۔ اگلے روز اس نے 400 پیادہ سپاہی سوڈانیوں کے لشکر میں دائیں طرف نصف میل دور بھیج دیے اور 400 بائیں طرف۔ انہیں یہ ہدایت دی گئی کہ وہ آگے کو چلتے جائیں۔ دونوں دستے جنگی ترتیب میں سوڈانیوں کے پہلو سے گزرے تو سوڈانیوں سے اس خطرے کی پیش نظر اپنے پہلول پھیلا دیے کہ یہ دستے پہلے عقب سے حملہ کریں گے۔ سلطان ایوبی کی ہدایت کے مطابق اس کماندار اپنے دستوں کو پرے ہٹاتے گئے۔ سوڈانی دھوکے میں آ گئے۔ انہوں نے اپنے لشکر کو دائیں بائیں پھیلا دیا۔ اچانک سلطان صلاح الدین ایوبی کے 500 سواروں نے ٹیلوں کی اوٹ سے نکل کر سوڈانی کے وسط میں حلہ بول دیا۔ یہاں ان کی اعلیٰ کمان تھی۔ گھوڑ سواروں کا یہ حملہ اچانک اور بے حد شدید تھا۔ سارے لشکر میں بھگدڑ مچ گئی۔ پہلوؤں سے پیادہ تیر اندازوں نے تیر برسانے شروع کر دیے۔ اس طرح صرف 1300 نفری کی فوج نے کم و بیش 6000 لشکر کو بھگدڑ میں مبتلا کر کے ایسی شکست دی کہ سارا لاشوں سے گیا اور سوڈانی قید میں بھی آئے اور بھاگے بھی۔ بھاگنے والوں کی تعداد تھوڑی تھی۔ یہ سوڈانیوں کی دوسری بغاوت تھی جو سلطان صلاح الدین ایوبی نے انہی کے خون میں ڈبو دی۔ اب کے سلطان ایوبی نے ڈپلومیسی سے کام نہیں لیا۔ اس نے جنگی قیدیوں سے معلومات حاصل کر کے ان تمام کمانداروں اور دیگر حکام کو قید میں ڈال دیا جو دور پردہ بغاوت کی سازش میں شریک تھے۔ تکذیب کاروں کی بھی نشاندہی ہو گئی۔ انہیں سزائے موت دی گئی۔ رجب جیسے نائب سالاروں کو ہمیشہ کے لیے قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی حیران اس بات پر ہوا کہ بعض ایسے حکام اس سازش میں شریک تھے جنہیں وہ اپنا وفادار سمجھتا تھا۔ اس نے اپنے معتبر سالاروں اور دیگر حکام سے کہہ دیا کہ مصر کے دفاع اور سلطنت کے استحکام کے لیے سوڈانیوں پر حملہ اور قبضہ ضروری ہو گیا ہے۔ اس نے خلیفہ الغازی سے محافظ دستہ واپس لے کر اسے معزول کر دیا اور اعلان کر دیا کہ اب مصر خلافت عباسیہ کے تحت ہے اور یہ بھی خلافت کی گدی بغداد میں ہوگی۔ سلطان ایوبی نے عرارہ کو 8 محافظوں کے ساتھ نور الدین زنگی کے حوالے کرنے کے لیے روانہ کر دیا۔ تو یوں سلطان صلاح الدین ایوبی نے دوسری بغاوت کو بھی ختم کر دیا اور لڑکی کو بھی دیوتاؤں سے بچا دیا۔ تو اس کے اندر ہمیں سبق ملتا ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی کتنے نیڈر اور کتنے سوڈانیوں
اور غیر مسلموں کے دشمن تھے۔ اگر ہم آج کے مسلمان پر نظر ڈالیں تو ہمیں شرم سے پانی پانی ہو جانا چاہیے اور شرم سے ڈوب مر جانا چاہیے کہ کتنے مسلم ممالک ہیں جس فلسطین کے لیے سلطان صلاح الدین ایوبی نے اتنے کام کے جاسوس رکھے اور صحراؤں میں وہ ساری زندگی لڑتا رہا، تو اس کی دی ہوئی آزادی کو ہم بھول گئے اور تمام مسلمان ممالک آپس میں فرقے اور لڑائی میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اتفاق سے کام لیں اور فلسطین کی آزادی کے لیے اور فلسطین کی آواز بننے کے لیے سلطان صلاح الدین ایوبی کی پیروی کریں اور اس جیسی جنگی چالیں بنائیں اور آپس میں اتفاق اور اتحاد رکھیں اور الغازی کی طرح غیر مسلموں کی حمایت نہ کریں۔